अस्सलाम वालेकुम। आज एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की वीडियो बनाने का मेरा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि मैं पाकिस्तान और इंडिया में खुशहाली देखना चाहता हूँ, क्योंकि मैं इस खित्ते में खुद रहता हूँ और मुझे यहाँ के नौजवानों की बहुत ज़्यादा फ़िक्र है, क्योंकि दुनिया हमारे से बहुत आगे निकल चुकी है। यूरोप में बेरोज़गारी हमारी निस्बत बहुत कम है, तो ये देखकर मेरा दिल दुखता है कि हमारी अवाम क्यों नहीं तरक्की कर सकती, हमारी अवाम की जेबें क्यों नहीं पैसों से भर सकती। तो भाइयों, आज मैं आपको एक ऐसा सिंपल काम बताने वाला हूँ जिसको आप करके ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं बल्कि अपने मुल्क की तकदीर भी बदल सकते हैं। मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि जितने बेरोज़गार लोग हैं पाकिस्तान में, या वो लोग जिनकी इनकम कम है और उनके पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं होते कि वो अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात पूरी कर सकें, चाहे वो छोटी मोटी जॉब भी करते हैं या कारोबार भी चला रहे हैं, ये वीडियो आज उनके लिए तोहफ़ा है। और 100% मैं गारंटी के साथ आपको कहता हूँ कि ये जो काम मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, ये आपकी तकदीर बदल देगा, आपकी नस्लों की तकदीर बदल देगा, आपके मुल्क की तकदीर बदल देगा। हमारे मुल्क पाकिस्तान और इंडिया दुनिया के अमीर तरीन मुल्क बन सकते हैं। यहाँ पर लोग इतने अमीर हो जाएंगे कि आप यूँ सोच लें कि जन्नतनुमा माहौल बन जाएगा। जहाँ पर पैसा ज़्यादा होता है वहाँ पर चोरियाँ कम हो जाती हैं, मुल्क के हालात बेहतर हो जाते हैं, वहाँ की आवाम इल्म हासिल करना शुरू कर देती है और वहाँ के एक अच्छा फ्यूचर बन जाता है वहाँ के लोगों के लिए। तो सबसे पहले मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि इस टाइम दुनिया में एक वाहद काम है स्टॉक मार्केट, इंटरनेशनल स्टॉक मार्केट, जिसमें रोज़ाना के तकरीबन 6 बिलियन डॉलर तक 6 ट्रिलियन डॉलर का कारोबार होता है। 6 ट्रिलियन डॉलर, जो कि इतनी बड़ी रकम है कि ना ही किसी वाहद दुनिया का मुल्क जो सबसे ऊपर है, जिसको हम सुपर पावर समझते हैं, जैसा कि चाइना, अमेरिका, इनके पास भी इतना पैसा नहीं जितना यहाँ पर रोज़ाना कारोबार होता है। या यूँ समझ लें कि दुनिया का सारा पैसा इस स्टॉक मार्केट में है, जिसे हम कहते हैं आलमी मंडी या इंटरनेशनल मार्केट। तो भाई लोगों, जैसे मैंने जवानी में कदम रखा तो सबसे पहले मुझे भी फ़िक्र यही था कि मैं अपने फ्यूचर को कैसे महफूज करूं। तो इसीलिए मैंने कारोबार सर्च करने शुरू किए और मुझे जो सबसे बेहतर कारोबार लगा वो यही था। इसको अब मैंने सीखा कैसे? इसको सीखने का एक सिंपल सा अमल है। इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको 20 दिन में सीख सकते हैं मुकम्मल। 20 दिन के बाद आप ऐसे काबिल हो जाएंगे कि आप इसमें थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट से भी एक अच्छी बड़ी जॉब से ज़्यादा आप पैसे कमा सकते हैं। ये आपका पहला स्टेप होगा। अगर आप उसके अंदर फ़र्ज़ करें, आप कम से कम भी आप $100 से शुरू करते हैं। $100 जो पाकिस्तान में इस टाइम है, उसका रेट है तकरीबन आपको 16 से 17 हज़ार रुपये में मिल जाएगा एक $100। $100 से आपने इन्वेस्टमेंट करनी है कम से कम। उससे ये होगा कि आपको कम से कम जी पाकिस्तान में बैठे हुए 30 से 40 हज़ार रुपये आप $100 लगा के आसानी से मंथली अर्न कर सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है, यानी कि अगर आप कोई 5 लाख इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, 10 लाख इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो यकीन माने कि आपका प्रॉफिट उतना ही ज़्यादा होगा। यानी कि अगर आप 4 से 5 लाख रुपए तक की इन्वेस्टमेंट भी है आपके पास, तो आप महीने में लाखों रुपए कमा सकते हैं। मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आप 4 लाख की इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आप कम से कम 3 लाख रुपए कहीं भी नहीं है कि आपको महीने का प्रॉफिट ना हो। लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि आपके पास इस मार्केट का मुकम्मल नॉलेज होना चाहिए, मुकम्मल इल्म होना चाहिए आपके पास, और आपको दुनिया के हालात पे नज़र रखनी पड़ेगी। और ये कारोबार आप कैसे सीखेंगे, इसका मैं आपको एक आसान सी चीज़ देता हूँ। एक छोटी सी किताब है जिसका लिंक मैंने नीचे वीडियो में दे दिया है। अगर आपको वहाँ पर ना मिले या वो लिंक एक्सपायर हो जाए तो आप
کو میں نیچے ایک نمبر دیتا ہوں، واٹس ایپ کا نمبر، اس پہ آپ میرے ساتھ رابطہ کر کے وہ بک فری میں حاصل کر سکتے ہیں۔ جیسے ہی آپ وہ بک پڑھیں گے آپ کو مکمل نالج مل جائے گا۔ میں نے بھی اسی بک سے سیکھا تھا اور اسی بک کے ذریعے میں نے اسٹاک مارکیٹ میں قدم رکھا، اور اللہ کا شکر ہے کہ آج مجھے نہ تو کوئی جاب کی ضرورت ہے اور نہ ہی کسی کاروبار کی ضرورت ہے۔ یہ ویڈیو میرا بنانے کا صرف مقصد یہی ہے کہ جو میں نے جس مرحلوں سے میں گزرا وہ مرحلے آپ ایک دم سے نہیں سیکھ سکتے، تو لہٰذا میں آپ کو بتاؤں گا، آپ کو گائیڈ کروں گا تو آپ اس منزل تک، اپنی منزل تک پہنچ سکتے ہیں۔ تو بھائی لوگوں، جتنا جلدی ہو سکے اس کتاب کو ریڈ کریں، اس کے آپ کو کوئی پیسے نہیں لگنے، نہ ہی میں آپ سے کوئی پیسے لے رہا ہوں، یہ سارا کچھ میں آپ کو فری میں سکھا رہا ہوں، صرف اس لیے کہ جس طرح سے میں نے اپنے آپ کو سیٹ کیا ہے آپ بھی اپنے آپ کو سیٹ کریں، اپنے گھر والوں کے لیے سیٹ کریں، اپنی فیملیز کے لیے سیٹ کریں۔ کوئی مشکل کام نہیں ہے، اس سے بہتر کام کوئی نہیں ہے۔ آپ یہاں تک کہ آپ گھر بیٹھے، اپنے روم میں بیٹھے، اپنے آفس میں بیٹھے، اپنی جاب کے دوران، اپنے چھوٹے موٹے کاروبار کے دوران بھی آپ یہ کام بآسانی کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے مارکیٹ اوپن رہتی ہے، ہفتے میں 7 دن ہوتے ہیں، 7 دن میں 2 دن چھٹی ہوتی ہے، جیسا کہ ہفتے والے دن اور اتوار والے دن، باقی یہ 24 گھنٹے مارکیٹ اوپن رہتی ہے۔ اور اس میں 2 یا 3 معیاری ٹائم آتے ہیں، مطلب گھنٹے آتے ہیں، وہ ہر ملک کے حساب سے الگ ہوتے ہیں، تو اس میں مارکیٹ بہت اوپر یا نیچے جاتی ہے، تو آپ اس میں بائی یا سیل آسانی سے کر سکتے ہیں۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ کاروبار سود میں آ جاتا ہے یا اس کی اسلام میں گنجائش نہیں ہے، تو ان کے لیے بھی میں کہتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی علماء ہیں انہوں نے اس کے اوپر فتویٰ جاری کیا ہے کہ آپ اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کر سکتے ہیں، گولڈ میں اور آئل میں، یا ایسی کمپنی جس کے اثاثے ہوں اور وہ حلال اثاثے رکھتے ہوں، یعنی کہ گھر بنانے والی کمپنی ہے، اس میں آپ انویسٹ کر سکتے ہیں۔ نہیں تو بہترین چیز جو ہے وہ سونا ہے، گولڈ میں آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، کوئی گناہ نہیں ہے۔ سارے علماء کے فتوے پڑے ہیں، آپ یوٹیوب پہ سرچ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ آپ آئل میں، کریوڈ آئل میں کر سکتے ہیں، آپ یہ عام مال میں، عام تیل جو ہوتا ہے اس میں آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بہترین موقع ہے آپ کے لیے اپنی زندگی کو سنوارنے کا۔ تو بھائی جیسے بھی ہو سکے آپ اس بک کو ریڈ کریں، مکمل طور پر آپ کو سارا کچھ سمجھ آ جائے گی۔ اگر پھر بھی آپ کو سمجھ نہ آئے تو میرا واٹس ایپ نمبر نیچے دیا ہے، اس کے اوپر آپ مجھے رابطہ کریں، میں آپ کو الف سے لے کر یہ تک سب کچھ بتاؤں گا، اور آپ کو کتاب سے ہی آپ کو سارا کچھ پتہ چل جائے گا، آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی مجھ سے رابطہ کرنے کی۔ لیکن پھر بھی اگر کسی بھائی کو ضرورت پڑتی ہے تو میں حاضر ہوں آپ کی خدمت میں۔ تو یہ اسٹاک مارکیٹ ہی آپ کے لیے بہتر رہے گی جہاں تک میرا خیال ہے، کیونکہ میں نے خود بہت ریسرچ کی ہے آن لائن ورکس پہ، تو سب سے بیسٹ تو مجھے یہی لگا ہے۔ یہ ایسا کاروبار ہے کہ جو آپ کو ارب پتی بنا سکتا ہے۔ ارب پتی تو کچھ بھی نہیں، اس میں آپ منتھلی اپنی انکم کروڑوں میں کنورٹ کر سکتے ہیں، آپ کر سکتے ہیں اگر آپ سیکھ جاتے ہیں۔ لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے تھوڑے سے ڈالر سے شروع کریں، یعنی کہ جیسا کہ $100 سے آپ شروع کر سکتے ہیں، اور اپنے آپ کو آزمائیں، دیکھیں کہ آپ کتنی ارننگ کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اگر آپ $100 یعنی کہ 20-25 ہزار کی انویسٹمنٹ سے اگر آپ 20-30-40 ہزار کمانا شروع کر دیں تو اس کے بعد پھر آپ آہستہ آہستہ اپنی انویسٹمنٹ کو بڑھاتے جائیں، یہاں تک کہ آپ لاکھوں میں چلے جائیں۔ اگر آپ 10 لاکھ کی انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں، 20 لاکھ کی کر دیتے ہیں، تو اتنی ہی آپ کی انکم زیادہ ہوگی۔ مثال کے طور پر اگر کسی بندے نے 50 لاکھ کی انویسٹمنٹ اپنی لے گیا ہے آہستہ آہستہ کرتے کرتے، تو وہ تو منتھلی 20-25-30 لاکھ آرام سے کما سکتا ہے، بہت آسانی سے۔ تو شروع کریں اور اپنے دوستوں کے، اپنی فیملی کے حالات بدلیں۔ جو بھی بے روزگار لوگ نظر آتے ہیں ان کو یہ کام سکھائیں، تاکہ آپ کی بھی تقدیر بدلے اور آپ کے ملکوں کی تقدیر بھی بدلے۔ آپ کے ارد گرد خوشحالی ہوگی تو آپ کے ملک میں امن بھی ہوگا، سلامتی ہوگی، اس کا فائدہ آپ کو، آپ کی نسلوں کو بھی ہوگا۔ اللہ آپ کا محافظ و نگہبان ہو۔
اللہ حافظ۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ حافظ۔